عمران خان آ چکے ہیں کراچی کے لیے, اور ابھی آپ کو میں یہ خبر دے دوں کہ اس مہینے کے آخر میں وہ دوبارہ آئیں گے, اور یہ تو وہ جو ہے ان کا ارادہ ہے کچھ خاص کرنے کا کراچی کے مسائل کے لیے. آپ کو پتا ہے کہ جب عمران خان بولتا ہے تو پاکستان سنتا ہے. کمبختی ضرور آ جاتی ہے کچھ پی ایس آئی کا کرکٹ کے فائنل میں بھی بن رہا ہوں. تمام جو ہمارے تنظیم کے لوگ ہیں ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ کیونکہ 2017 جو ہے عمران خان نے کراچی کا سال ڈکلیئر کیا ہوا ہے, تو اس لیے توجہ کے ساتھ, سنجیدگی کے ساتھ, محنت کے ساتھ نمبرداری کا کام جاری رکھیے. جیسے جیسے تنظیم مضبوط ہوتی جائے گی آپ دیکھیں گے کراچی کے اندر طریقے صاف مؤثر ہوتی چلی جائے گی, اور مؤثر ہونے کا کیا مطلب, کراچی کے مسائل حل کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم ہوتا چلا جائے گا. اس کی کافی سب کو تمام امید کو مبارک ہو.